مثلاً خواجہ حسن نظامی نے اپنے انشائیہ مچھر میں سماج کے بڑے مسائل پر طنز کا انداز اختیار کیا ہے۔ آخر نمرود کو مچھر نے ہی تو برباد کیا تھا، گویا مچھروں نے موسیٰ کا ساتھ دیا۔ اسی طرح انشائیہ نگار نے مچھر کی زبانی یہ بھی بتایا ہے کہ مچھر انسان کو اس لیے بھی نیند سے بیدار کرتا ہے کہ وہ عبادت الہی میں مصروف ہو سکے۔